ساری مگس خدا استان چا تمسی راتن تو کومن بین کوشت من کسنگان فاروق عبداللہ جو کا یہ پر کال وہ جو کا سر پر اس پر ور دیوار شش کال بین کوشت نور مابو تو صرف سو نور بابو چلی بین کا کوچنا گھر نہ بنا امزان نے فاروق عبداللہ سے جو شیر کشمیر سننے کوشی ہونا ہم بات کریں ہاں جماعت اس منچ کمزوری آمس ہم کمزوری کے دور کر دیں